بسم اللہ الرحمن الرحیم طبیعت ناساز ہونے کے باوجود بھی بہت اہم جانکاری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں جادو کے بارے میں جادو اگر کسی کو ہو گیا ہو تو اس کا اثر کیسے ختم کریں گے یا کسی کو شک ہو ایسا لگ رہا ہو چال چلن سے یا کوئی اور علامت اس کو محسوس ہو رہی ہو جس سے اس کو شک ہو رہا ہو کہ مجھ پہ جادو ہو گیا ہے یا کسی بھی آدمی پہ شک ہے کہ وہ اس کو جادو ہو گیا ہے تو اس کا اثر کیسے ختم کریں گے جادو کیسے توڑیں گے اس عمل کو کریں بہت آسان عمل ہے انشاءاللہ کوئی بھی کر سکتا ہے مرد بھی کر سکتے ہیں عورتیں بھی کر سکتی ہیں کوئی بہت زبردست کام کرے گا اور یہ بہت آسان بھی ہے کرنا یہ ہے کہ سورہ طہٰ آیت نمبر 68 اور آیت نمبر 69 یہ دو آیتوں کو پڑھنا ہے آپ کو دن میں یا رات میں کسی بھی وقت وضو کر کے قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھ جائیں اور 100 مرتبہ اس آیت کو دونوں آیت کو پڑھیں جیسے میں ابھی آپ کو پڑھ کے بتاؤں گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. اور یہ عمل 11 دن تک کریں گے. پڑھنے کے بعد آپ اپنے اگر خود کے لیے کر رہے ہیں تو اپنے اوپر پھونک ماریں, اپنے سینے کو پھونکیں, اور اگر کسی دوسرے کے لیے کر رہے ہیں تو اس کو پھونکیں, اس پہ پھونک ماریں. بہت زبردست آزمودہ ہے, یعنی بہت ہی مجرب عمل ہے, بار بار اسے آزمایا گیا ہے اور اس میں کامیابی بھی ملی ہے. اور یہ بہت آسان عمل ہے, اسی لیے دوسروں کے پاس بھی شیئر کریں, دوسروں کو بھی فائدہ پہنچے, آپ ذریعہ بنے تاکہ آپ کو بھی ثواب ملے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ دے, آمین یا رب العالمین. آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں, ہماری طرف سے اجازت ہے. ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں, اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے, فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں.